बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका भाई माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करेंगे आज की ताज़ा अपडेट पे पीटीआई के ख़िलाफ़ जिस तरह से क्रैकडाउन चल रहा है। अपडेट्स क्या हैं उस पर बात करेंगे। सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो के नीचे कमेंट करें। पाकिस्तान में पीडीएम सरकार, इम्पोर्टेड सरकार, जालिम सरकार, जाबर सरकार का ख़ात्मा तो हो चुका है, लेकिन अफसोस के साथ पाकिस्तान में जो पिछले 16 महीने से एक लाकानूनीत, एक जंगल का कानून था और पीटीआई को तोड़ने के लिए, पीटीआई को ख़त्म करने के लिए, पीटीआई को दबाने के लिए, दीवार के साथ लगाने के लिए जिस तरह से ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा था, आइन और कानून को बालाए ताक रख के पीटीआई के वर्करों के साथ, पीटीआई के रहनुमाओं के साथ, चेयरमैन पीटीआई के साथ जिस तरह से एक इन्होंने हथकंडे जो इस्तेमाल किए, जो ताकत का इस्तेमाल किया, वो अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि वो अभी तक ख़त्म नहीं हो सका। नए वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब को वेलकम करते हैं और उम्मीद करते हैं कि उनकी जो ये निगरान हुकूमत है इसमें शायद वो कुछ बेहतर डिलीवर कर सकें और पाकिस्तान में जो आइन और कानून को बिल्कुल उसकी धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं, तो शायद उस पर थोड़ा सा ये गौर करें और पाकिस्तान के हालात बेहतर करने के लिए अपना कोई किरदार अदा करें। सबसे पहले बात करूंगा कि जिस तरह से, जिस तेज़ी के साथ तोशा खाना केस में बददयानती पर गैर मुनसफाना मुतअस्सिबाना एक फ़ैसला करके खान साहब को गिरफ़्तार करके इन्होंने अटक जेल में डाला इतनी फुर्ती के साथ, और डेली बेसिस पे हुमायूं सईद साहब की जो अदालत थी, हुमायूं दिलावर साहब की जो अदालत थी, वो उस पर जो है वो समाअत कर रही थी और फिर बिल आखिर उन्होंने एक गैर और मुतनाज़ा किस्म का एक फ़ैसला दे के खान साहब को गिरफ़्तार करवाया और जेल में भिजवा दिया। उतनी ही सुस्त रवि से अब एक देखें, छोटी छोटी चीज़ों से ना तो वकला को मिलने दिया जा रहा है और ना ही उनको एक अच्छा खाना जो घर का खाना होता है वो उनको फराम करने की इजाज़त दी जा रही है। और ऑर्डर जो अदालत के थे वो थे कि खान साहब को अडयाला जेल में लेके जाएं, लेकिन गैर कानूनी तरीका यहाँ पे भी इख्तियार किया गया और ख़ान साहब को अटक जेल में ले जाया गया। तो अब आज खान साहब के वकला ने तीन से चार इस्तदा पेश की थी, उनमें से एक खाने की थी और एक जाए नमाज और कुरान पाक की थी और एक घर के खाने की उसमें इस्तदा थी और एक थी कि खान साहब को अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए। तो जज साहब ने दो दरख्वास्तें जो हैं, एक पे तो फौरी अमल करवा दिया कि खान साहब को जो है कुरान पाक और जाए नमाज जो है ये मुहैया की जाए, और दूसरी जो थी उस पर उन्होंने वकला को मिलने का ऑर्डर जारी किया। और वो पहले भी ऐसा हुआ है कि वकला वहाँ पे अदालत के ऑर्डर लेके जाते हैं, वहाँ के जेलर साहब जो हैं वो कहते हैं जी मैं नहीं मानता किसी भी कानून को, ना तुम्हारे किसी जज को, तुम जाओ और मैं नहीं मिलने दूँगा। तो आज भी खैर जज साहब ने जब उस पर साइन किए तो तब जेल का टाइम ख़त्म हो चुका हुआ था। यानी कि इस तरह से एक जो खान साहब के ख़िलाफ़ एक पूरा जो इन्होंने एक प्लान बनाया हुआ है उसके ऊपर एक अमल दरामद जारी है और आए रोज़ पाकिस्तान के आइन और कानून को पामाल किया जा रहा है, ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है, अदल और इंसाफ का जनाजा निकाला जा रहा है और ऊपर से दोबारा इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने कारकुन थे, ख़वातीन थी, उनकी गिरफ्तारियाँ इन्होंने दोबारा से शुरू कर दी हैं। पंजाब में इन्होंने दफ़ा 144 लगा दिया है, बलूचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा में इन्होंने दफ़ा 144 लगा दिया है ताकि पीटीआई के वर्कर जो हैं वो बाहर ना निकलें, बल्कि जश्न पाकिस्तान, आज़ादी पाकिस्तान, 14 अगस्त मनाने पे पाबंदी लगा दी है इन्होंने। तो इस तरह के हालात पाकिस्तान में चल रहे हैं। दिल यकीन करें, इस तरह के हालात, एक तो इंसाफ का जनाजा निकल रहा है, आइन और कानून को बिल्कुल तबाह और बर्बाद इन्होंने कर दिया है, पामाल कर दिया है इन्होंने। इस मुल्क को इन्होंने, इसका निज़ाम जो है उसको बिल्कुल इन्होंने मफलूज करके रख दिया है। तो नई जो हुकूमत आएगी या इलेक्शन कब होंगे, ये जिस तरह की सूरत हाल पाकिस्तान में चल रही है, अब बात यह है कि कोई माने या ना माने, लेकिन ये एक हकीकत है जिसको ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया तस्लीम कर दिया है कि पाकिस्तान, इमरान खान की जो मकबूलियत है दुनिया भर में, दुनिया भर को छोड़ें, सिर्फ पाकिस्तान अगर देखें तो 60 से 70% जो अवाम है वो उसमें मकबूल है खान साहब, और लोगों का जो एतमाद है वो खान साहब पे है।
تو اگر آپ طاقت کے ذریعے اگر اس طرح کریں گے خان صاحب کو، اگر آپ ایک لمبے عرصے کے لیے جیل میں ڈالیں گے، عوامی امنگوں کے خلاف اگر آپ فیصلے کریں گے، عوامی جذبات کو دبا دیں گے، عوامی جو رائے ہے اس کے خلاف اگر آپ فیصلہ کریں گے، اور پھر آپ یہ سوچیں کہ ہم اپنی حکمرانی ان پہ ایک لمبے عرصے تک قائم رکھیں گے اور اس ملک کو آگے لے کے جائیں گے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل جھوٹ ہے۔ یہ خود کو ایک طفل تسلیاں دینے والی بات ہے۔ یا تو جو یہ لوگ ہیں، یہ جو طاقتیں ہیں، یا تو پھر وہ پاکستان کو پھلتا پھولتا دیکھنا ہی نہیں چاہتے، پاکستانی عوام کی بھلائی نہیں چاہتے، پاکستان کی بھلائی ہی نہیں چاہتے، تو یا پھر وہ بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہیں۔ یہ میں بڑے وثوق سے یہ کہتا ہوں کہ یا پھر وہ بہت بڑی غلط فہمی کا شکار ہیں کہ پاکستان کو ہم آگے لے کے جا سکتے ہیں، پاکستان تعمیر و ترقی کی راہ پہ جا سکتا ہے، اور خان صاحب کو ہم اگر سائڈ پہ لگا بھی دیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ 16 مہینوں میں جو آپ نے ایک پریکٹس کی ہے، اس میں آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ پاکستان ان 16 مہینوں میں جو ریکارڈ پاکستان میں جو مہنگائی ہوئی ہے اس پہ چلا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، پاکستان کی جو کاروبار تھے وہ تباہ ہو گئے ہیں، انڈسٹری پاکستان کی تباہ ہو چکی ہے، پاکستان کا امن تباہ ہو چکا ہے، پاکستان کی سیاست تباہ ہو چکی ہے، پاکستان کی جو اخلاقیات ہیں وہ تباہ ہو چکی ہیں، پاکستان کا آئین اور قانون تباہ ہو چکا ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ باقی بچا کیا ہے سلامت؟ کس چیز کو؟ اور غریب وہ ہے کہ جس کو اپنے بیچارے کو 2 وقت کی جو روٹی ہے وہ اس سے پوری نہیں ہو رہی۔ تو آپ پاکستان کو کس طرح سے صحیح کریں گے؟ کیسے آپ 2 گھڑی اگر آپ یہ سوچ لیں کہ آپ نے خان صاحب کو سائڈ پہ لگا دیا ہے اور اپنے من مرضی کے آپ نے حکمران وہاں پہ آپ کے اشاروں پہ چلنے والے آپ کے حکمران آ گئے ہیں، وہاں پہ بیٹھ گئے ہیں جیسے میاں شہباز شریف صاحب تھے، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہی نکلے گا کہ جو نفرت آج پاکستانی عوام کے اندر ہے یہ دگنی ہو جائے گی، اور یہ ایک لاوا ہے جو آئے دن جو بڑھتا جائے گا عوام کے دلوں میں، اور جو عوام کا غصہ ہے یہ بھی بڑھتا جائے گا۔ تو پھر اس کا انجام کیا ہوگا؟ نتیجہ کیا نکلے گا؟ میرا خیال ہے کہ وہ ٹوٹلی پاکستان اور پاکستانی عوام کے نقصان میں ہی جائے گا، مزید نقصان ہوگا۔ تو غیر ملکی جو طاقتیں ہیں، غیر ملکی جو قوتیں ہیں، وہ صرف اسی طاق میں ہیں کہ کب پاکستان کو ہم اس سٹیج پہ لے کے جائیں، اور پھر وہ جیسے کہتے ہیں نا، گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو، یعنی کہ پھر ہمیں دھکا لگانے کی بھی ضرورت نہ پڑے اور یہ دیواریں جو ہیں یہ گر جائیں۔ تو خدا را پاکستان پہ رحم کریں۔ یہ پاکستان جو ہے بڑی مشکلوں، بڑی قربانیوں، بڑی صحبتوں اور بڑی قربانیوں کے بعد جو ہے نا حاصل کیا تھا، اور یہ قائد اعظم اور علامہ اقبال کی اور باقی جو بر صغیر کے جو ہمارے مسلمان تھے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، یہ ان کی محنتوں اور قربانیوں کا نتیجہ ہے، اور یہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ بنا ہوا ہے، تو اس کو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ ہی رہنے دیں، اس پہ چلنے دیں، اور لا الہ الا اللہ کی جو بنیاد ہے وہ سب سے پہلے عدل و انصاف قائم کریں، مساوات قائم کریں یہاں پہ، اور لوگوں کے جو حقوق ہیں ان پہ ڈاکہ نہ ماریں۔ اگر آپ لوگوں کے حقوق چھیننا شروع کر دیں گے تو میرا خیال ہے کہ آپ عوام میں مقبولیت اپنی کھو دیں گے، اور جو کہ سراسر پاکستان کے نقصان میں ہے۔ تو آج بھی اگر سمجھ نہیں ان کو آ رہی تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ ماتم ہی کیا جا سکتا ہے ایسی سوچ پہ، یا دعا کی جا سکتی ہے، اور کوئی حل نہیں ہے۔ آنے والے دنوں میں تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک پاکستان کو، خان صاحب کو، پاکستان کی عوام کو اللہ پاک سلامت رکھیں، اور ایسے لوگوں کو سامنے لائیں جو ایسے لوگوں کے ہاتھ میں پاکستان کی باغ دوڑ آئے، جن کو پاکستان کی فکر ہو، اس عوام کی فکر ہو، اسلام کی فکر ہو۔ تو جس طرح کا نظام فی الحال چل رہا ہے یہ تو مایوسی کی طرف ہی جا رہا ہے، اندھیروں کی طرف جا رہا ہے، اس میں تو کوئی امید کی کرن نظر نہیں آتی، چونکہ جو ظلم کا ایک سلسلہ ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہا۔ وہ آئے دن ان کا ایک پلان بنا ہوا ہے، اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ خان صاحب کی جو دوسرے کیسوں میں ضمانتیں ہیں وہ منسوخ ہوتی جا رہی ہیں، یعنی کہ خان صاحب کے خلاف پورا جو ایک انہوں نے گیم پلان جو کیا ہوا ہے اس پہ یہ فوری طور پہ یہ بڑے تیزی کے ساتھ اسی کے اوپر چل رہے ہیں۔ تو اس کا انجام کل کیا ہوگا اس کا میرا خیال ہے اس کے بارے میں کسی نے نہیں سوچا، اور میرے نزدیک جو جتنا مجھے اللہ نے عقل اور فہم دیا ہوا ہے، جتنا شعور دیا ہے، اس کے مطابق میں صرف یہی کہوں گا کہ یہ صرف اور صرف تباہی اور بربادی کی طرف جاتا ہے، اس کے علاوہ یہ کہیں بھی اور راستہ نہیں جاتا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ اپنے بھائی ماجد چودھری کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔